अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको अपने चैनल जर्नल नॉलेज विद मुजाहिद में दिल की अथाह गहराइयों से खैर मकदम है। सवाल, जहन्नुम के कुल कितने दरवाजे हैं? जवाब है जहन्नुम के 7 दरवाजे हैं। सवाल है, खाना काबा का नक्शा सबसे पहले किसने बनाया? जवाब है खाना काबा का नक्शा सबसे पहले हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बनाया। सवाल, रहमतुल लिल आलमीन किस नबी को कहा जाता है? जवाब है रहमतुल लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जाता है। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरत की क्या पहचान बताई है? जवाब है शौहर की फरमाबरदारी। सवाल, दुनिया में सबसे पहले खजूर का दरख्त किसने लगाया? जवाब है हजरत अनूश अलैहिस्सलाम ने। सवाल, कुरान मजीद की किस आयत में दाढ़ी का जिक्र आया है? जवाब है सूरह ताहा आयत नंबर 94। मेहमान नवाजी कितने दिन तक शुमार की जाती है? दुरुस्त जवाब है 3 दिन तक। क्या आप जानते हैं सबसे पहले अल्लाह पाक के हुक्म से जन्नत में कौन दाखिल होगा? जवाब है सबसे पहले हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत में दाखिल होंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस साथी को असदुल्लाह के लक़ब से नवाजा गया? जवाब है हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के कितने बेटे थे? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे। किसने खाना काबा के अंदर हाजियों को कत्ल किया? जवाब है अबू ताहिर करामती ने। फतह मुबीन कुरान मजीद में किसे कहा गया है? जवाब है सुलह हुदैबिया को। हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा जो गुनाह करने के बाद तब्दील हो जाता है? जवाब है वो दिल है, गुनाह करने से वो तब्दील हो जाता है। किस वक्त नेकी की बात करना हराम है? जवाब है नमाज जुमा के खुतबे के दौरान। किस फरिश्ते को यहूदी अपना दुश्मन समझते हैं? जवाब है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को। दुनिया में सबसे पहले किसने तलाक दी? जवाब है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने। क्या आपको मालूम है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितनी औरतों ने दूध पिलाया? जवाब है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 8 औरतों ने दूध पिलाया। बरे सगीर पाक व हिंद में सबसे पहले किस जबान में कुरान मजीद का तर्जमा किया गया? जवाब है सिंधी जबान में। शुरू में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब है कबीला बनु साद। वो कौन से नबी हैं
جنہوں نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصل شکل میں دیکھا؟ جواب ہے انبیاء اکرام سلام اللہ علیہ میں سے صرف رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جبرائیل کو اصل شکل میں دیکھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شیطان کس نام سے پکارتے تھے؟ جواب ہے ابو القہار۔ سوال، کیا آپ کو معلوم ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کتنے کھچر تھے؟ جواب ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 کھچر تھے۔ سوال، وہ کون سے ایسے کافر ہیں جن کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا؟ جواب ہے کافروں کے نادان دیوانے جو ناسمجھی میں فوت ہو گئے ہوں، ان کو دوزخ میں نہیں ڈالا جائے گا۔ سوال، دنیا میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ جواب، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ سوال، مدرسہ سندھ اسلام کا قیام کب عمل میں آیا؟ جواب ہے ستمبر 1985 میں۔ وہ کون سے صحابی ہیں جنہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں 17 نمازوں کی امامت فرمائی؟ جواب ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ سوال، وہ کون سے 3 شخص ہیں جو قیامت کے دن اللہ کے سائے کے نیچے ہوں گے؟ جواب ہے کثرت سے درود شریف پڑھنے والے، سنت نبوی زندہ کرنے والے، امت کی پریشانی دور کرنے والے۔ سوال، حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو سلام کیا۔ سوال ہے آسمان میں سب سے پہلے اذان کس نے دی؟ جواب ہے سب سے پہلے اذان حضرت جبریل علیہ السلام نے دی۔ سوال ہے علم کا سیکھنا ہر مسلمان پر کیا ہے؟ جواب ہے علم کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے۔ سوال ہے عشرہ مبشرہ کتنے صحابی تھے؟ جواب ہے عشرہ مبشرہ ٹوٹل 10 صحابی تھے۔ سوال ہے کون سا پانی کھڑے ہو کر بھی پیا جا سکتا ہے؟ جواب ہے آب زمزم یا وضو کا پانی۔ سوال ہے کس صحابی نے جنگ کے لیے اپنے گھر کا سارا سامان پیش کر دیا تھا؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق نے۔ سوال ہے کس نبی کی 1000 بیویاں تھیں؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی 1000 بیویاں تھیں۔ سوال ہے مسجد نبوی کی زمین کس نے خریدی تھی؟ جواب ہے مسجد نبوی کی زمین ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ نے خریدی تھی۔ کس شخص کا کھانا پینے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے؟ جواب ہے بھول کر کھانے والے کا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں کتنے جمعے ادا کیے ہیں؟ جواب ہے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تقریباً 500 جمعے ادا کیے، کیونکہ جمعہ ہجرت کے بعد شروع ہوا اور اس کے بعد 10 سال حیات رہے، جس میں اتنے ہی جمعے بنتے ہیں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کی کل کتنی تعداد تھی؟ جواب ہے جنگ بدر میں 313 کل تعداد تھی۔ سوال ہے قرآن مجید کی سب سے پہلے کون سی سورت نازل ہوئی تھی؟ جواب ہے سورت علق کی ابتدائی 5 آیات نازل ہوئی تھی، بخاری شریف۔ سوال ہے اس پوری کائنات کی قسمت کس چیز پہ لکھی گئی ہے؟ جواب ہے پوری کائنات کی قسمت لوح محفوظ میں لکھی گئی ہے۔
سوال ہے حجر اسود کس نبی کی تلاش کا نام ہے؟ جواب ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی۔ سوال ہے حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم کس بیماری میں مبتلا ہوئی تھی؟ جواب ہے شرک اور ناپ تول کی بیماری میں۔